Bismillahirrahmanirrahim. Farz-ı azam, mamuli farz-ı azam nahin. Yahan hum us muhabbat ke liye aaye hain jis muhabbat se insaan ko najat milti hai. Agar ye muhabbat na ho to insaan ka koi amal qabool nahi hai. Ye muhabbat şart-ı kabul-i amel bhi hai aur khud-i muhabbat bhi amel hai. Aysa nahi hai ki agar aap muhabbat ho to namaz padhein phir sawab milega. Nahi, namaz ka sawab apni jagah hai beshart-i muhabbat. Namaz ka sawab beshart-i muhabbat-i ahl-i-bayt hai. Roze ka sawab beshart-i muhabbat-i ahl-i-bayt hai. Aapke kyun ki ahl-i beyt ki muhabbat ka unhne kya karna hai? He guzar gaye, khuda ne aapki namaz ko kya karna hai? Iblis namaz ke liye tayyar tha, sajdon ke liye tayyar tha, saal ha saal usne sajde bhi kiye the, kiske liye tayyar nahi tha? Hujjat-e khuda ki muhabbat par razi nahi hua tha. بغیر حجت خدا کی محبت کے خدا کو یہ عابد لعین لگتا ہے، رجیم لگتا ہے، اس کی سجدے، اس کے نماز اس کے منہ پر مار دیے جاتے ہیں. لیکن اس محبت کا اپنا الگ وجود ہے. اگر میں سمجھا پاؤں، یہ محبت خود بذات خود ایک عمل ہے. اگر آپ کے دل میں محبت ہے تو یہ محبت آپ کو فائدہ دیتی ہے. اب اس کو کچھ وہ لوگ فائدہ لے لیں، بے شک لے لیں، جو کہتے ہیں ہم محبت رکھتے ہیں کوئی عمل نہیں کرتے ہیں، وہ ان سے بہت اچھے ہیں جو محبت نہیں رکھتے ہیں، دن رات نمازیں پڑھتے ہیں، ان سے یہ بہت اچھے ہیں. لیکن اگلی بار بھی سن لیجئے، ان کے دل میں محبت نہیں، ان کے دل میں محبت نہیں ہے. ممبر حسین پر بیٹھ کے انتہائی ذمہ داری سے کہیں، امیر مومنین کے سامنے ایک شخص آیا اور اس نے غلو کرنا شروع کیا. امیر مومنین نے ڈانٹ کر اسے کہا خاموش ہو جا، تیری زبان پر کچھ اور ہے، تیرے دل میں کچھ اور ہے. تیری زبان پہ تو غالی ہے، دل میں تو مقصر ہے. اگر سمجھے ہوں، ابھی بھی جتنے بھی لوگ غلو کرتے ہیں وہ امیر المومنین کے فرمان ہے دل سے وہ سارے مقصر ہیں، وہ امیر المومنین کو کچھ مانتے ہی نہیں ہیں. اگر مانتے تو امیر المومنین کی مانتے. اگر دل سے وہ امیر المومنین کو مانتے تو وہ امیر المومنین کی مانتے. خدا ہمیں ان میں سے قرار نہ دے جن کی زبان پر کچھ اور ہو، دل میں کچھ اور. ہمارے دل میں محبت اہل بیت بہت زیادہ ہے، حالات ایسے ہیں زبان پہ کم آ